عاشقان رمضان، فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سنیے، جس کو رمضان کے اختتام یعنی اینڈ کے وقت موت آئی وہ جنت میں داخل ہوگا، اور جس کی موت عرفے کے دن یعنی نو ذوالحجۃ الحرام کے ختم ہوتے وقت آئی وہ بھی جنت میں داخل ہوگا، اور جس کی موت صدقہ دینے کی حالت میں آئی وہ بھی داخل جنت ہوگا۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔